السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب دوستوں کو چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ یہ ویڈیو اسپیشل ہمارا ان لوگوں کے لیے ہے جس کے پاس لائسنس ہے اور جس کا عمر پورا ہے۔ کم عمر والے لوگ اسلحے کا شوق نہ کرے، لائسنس کے بغیر اسلحہ رکھنا قانونی جرم ہے۔ اچھا دوستو، آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے یہ 7 شاٹ بلیک اینڈ وائٹ پسٹل کے بارے میں ہے، اور یہ ہم نے تیار کیا ہے آج، تو انشاءاللہ اس کا ریویو کرنے والے ہیں۔ سب دوست ہمارے ساتھ رہیے، انشاءاللہ اس کو چیک بھی کریں گے۔ اس کے ساتھ 12 میگزین موجودہ آپ کو نظر آ رہا ہے اور 100 گولی نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ 100 فائر انشاءاللہ اس کے اوپر کریں گے۔ آپ تمام دوست ہمارے ساتھ رہیے، فل ریویو دیکھ لے، اور انشاءاللہ اس کا رزلٹ اور اس کا فنشنگ ہر چیز انشاءاللہ آپ کو دکھانے والے ہیں۔ ابھی تک اگر آپ دوستوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنا کمنٹ اس پسٹل کے بارے میں پھر ضرور کیجیے، ٹھیک ہے دوستو؟ تو دوستو اس کے ساتھ ہے ٹوٹل 12 میگزین، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ 100 گولی ہے۔ تو انشاءاللہ اس کے اوپر ہم سے 100 فائر کریں گے۔ اس میگزینوں کا بھرتی کرتے اس کو انشاءاللہ فل کرتے ہیں۔ اس کو 8 میگزین میں گولی ڈالتے ہیں، 8 دانہ، اور پھر انشاءاللہ ٹیسٹ فائر کرتے ہیں۔ اچھا، ٹیسٹ فائر کرنے سے پہلے یہ پسٹل کی کوالٹی، پنچنگ، لک ماشاءاللہ 4041 کی ہارڈ کوٹڈ کروم بیرل ہے، فل ٹیمپر ہے، اور بلیک اینڈ وائٹ اچھا کروم کے ساتھ یہ پریم ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور فل ٹیمپر ہے۔ اچھا، اس میں سیفٹی فنکشن، اس کی آواز بھی آپ لوگ سن سکتے ہیں، انٹرچینج ایبل پسٹل ہے، اور یہ اس کی سیفٹی ہے، یہاں ٹریگر جام ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ اس کو ٹرائی کرتے ہیں دوستو، ہمارے ساتھ رہیے۔ میگزینوں کو انشاءاللہ 8 گولی ڈالتے ہیں، پھر چلتے ہیں انشاءاللہ میدان میں، اس کا ٹیسٹنگ کا بھی ریویو شیئر کرتے ہیں آپ کے ساتھ۔ سب دوست ہمارے ساتھ رہیے، چلتے ہیں میدان کی طرف اور میگزینوں کا بھرتی کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ دوستوں، میگزینیں بھر چکے ہیں، 12 میگزین، 8 گولی، 96 گولی میگزینوں میں آئے ہیں اور 4 گولی ایسے پڑی ہے۔ اور دوستو ایک بات بھول چکا ہوں، ہوائی فائرنگ سے پرہیز کیجیے، کیونکہ ہوائی فائرنگ ہمارے سوسائٹی کے لیے بہت بڑی نقصان کی بات ہے۔ تو دوستو شروع کرتے ہیں، بسم اللہ کرتے ہیں، انشاءاللہ 100 گولی نکالتے ہیں۔ اس کے اوپر سیمی آٹومیٹک 1 فائر والا پسٹل ہے، ٹھیک ہے، انٹرچینج ایبل۔ چلتے ہیں دوستو ٹیسٹ فائر۔
हवाई में दोस्तों ये आखिरी 4-5 गोली रहती है ना, ठीक है। 95 फायर हो गया, अभी 4-5 गोली रहती है, तो इसको भी इंशाल्लाह करते हैं, ठीक है। माशाल्लाह दोस्तों बहुत ज़बरदस्त मज़े के साथ इंशाल्लाह चला है 100 फायर पूरा। सिर्फ एक नई गोली में मसला हो सकता है, 100 गोलियों में से नॉर्मल गोली इसके ऊपर चलाया है, ठीक है। माशाल्लाह दोस्तों बिल्कुल क्लियर है। ये वीडियो हमारे अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना कमेंट इस पिस्टल के लिए ज़रूर कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम।